السلام علیکم، پجن کوٹ میں خوش آمدید کے ساتھ میں ہوں ولید عالم۔ کبوتروں کی سانس کی بیماری اور اس کا علاج۔ دوستو، علاج سے پہلے اس بات کی تصدیق کر لینا بہت ضروری ہے کہ جس کبوتر کو سانس کی دوا دی جا رہی ہے کیا واقعہ ہی اس کو سانس کا مسئلہ ہے۔ عموماً ہمیں سانس کی بیماری میں مبتلا دو طرح کے کبوتر ملتے ہیں۔ پہلے نمبر پہ ایسے کبوتر جو خود دانہ اور پانی کھا پی رہے ہوتے ہیں۔ کبوتر آپ کو بظاہر ایکٹیو نظر آئے گا لیکن ان کو سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے، یہ تو سانس کا ہی مسئلہ ہے۔ اگر ہم اس کے سمپٹمز کی طرف جائے، کبوتر منہ کھول کے سانس لے گا، سانس کی آواز واضح طور پر سنائی دے گی، کبوتروں کی زبان کا کلر نیلا ہو چکا ہوگا۔ آپ کبوتر کا منہ کھول کے دیکھیے گا، آپ کو اس کی زبان گلابی کی جگہ پہ نیلی نظر آئے گی۔ یہ اس بات کی تصدیق ہے کہ آپ کے کبوتر کو سانس کا ہی پرابلم ہے۔ اگر ہم اس کے ٹریٹمنٹ کی طرف جائیں، چیسٹون کیپسول آپ کو کسی بھی ہومیوپیتھک سٹور سے مل جائیں گے۔ کرنا کیا ہوگا، 3 کیپسول 1 لیٹر پانی میں حل کر کے متاثرہ کبوتروں کو پلانا ہوگا۔ جیسا کہ آپ کو نظر آ رہا ہے، 3 سے 5 دن یہ طریقہ استعمال کرے، آپ کی کیج سے یہ بیماری مکمل طور پر ختم ہو جائے گی۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں، صبح کے وقت مجھ سے علاج پوچھ لیا، شام کو کسی اور سے پوچھ لیا۔ ہوتا کیا ہے، ایک چھوٹا سا پرندہ اوور میڈیسن کی وجہ سے ضائع ہو جاتا ہے۔ دوسرے نمبر پہ کبوتر آپ کو سست نظر آئے گا، پر پھلا کے بیٹھا ہوگا، دانہ کم کھا رہا ہوگا یا پھر بالکل بھی نہیں کھا رہا ہوگا، اسی طرح پانی بالکل نہیں پی رہا ہوگا یا بہت زیادہ پی رہا ہوگا۔ اس کیس میں کبوتر کو کوئی ایسی بیماری ہوتی ہے جو شدت پکڑ چکی ہوتی اور کبوتر کے لنز خراب ہو چکے ہوتے، اس کے پھیپھڑے کام نہیں کر رہے ہوتے۔ ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ کبوتر اپنی آخری سانسوں پہ ہوتا ہے۔ اس کیس میں ہمیں ڈائریکٹلی اس کو انجیکشن لگانا پڑے گا۔ سکرین پہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا لنکومائسین، انجیکشن کا نام لنکوسین ہے لیکن اس کا جو فارمولا ہے لنکومائسین ہے۔ لنکومائسین میں آپ کو میڈیکل سٹور سے کوئی بھی انجیکشن مل سکتا ہے۔ انسولین کی سرنج سے 2 پوائنٹ آپ نے کبوتر کے سینے کے گوشت میں لگانے ہوں گے 2 دن تک، اور ساتھ میں چیسٹون کیپسول کا استعمال ضرور کروانا ہے۔ اگر کبوتر پانی خود نہیں پی رہا تو آپ نے ڈراپر سے اس کو پانی دینا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ کا دوسری ٹائپ کا کبوتر بھی اس ٹریٹمنٹ سے ٹھیک ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دے آپ کا بھائی، آپ کا دوست ولید عالم۔ اللہ حافظ۔